الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وخلقه في أحسن تقويم وجعل كرامته في حسن التنشئة والتعليم. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل آياته البينات وجعل منها آيات محكمات وأخرى متشابهات. ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، إمام المعلمين وقدوة الصالحين، المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنعم وصاحب الصور قد التقمه وأصغى سمعه وقنى جبهته ينتظر متى يؤمر بالنفخ؟ فقالوا: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما تأمرنا؟ قال: قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رواه الترمذي. گزشتہ دروس میں قیامت کی بہت سی چھوٹی بڑی نشانیاں ذکر کی جا چکی ہیں، خاص طور پر قیامت کی جو 10 بڑی نشانیاں ہیں ان کا کسی قدر تفصیل سے بیان ہو چکا ہے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب تک یہ 10 بڑی علامات ظاہر نہیں ہو جائیں گی اس وقت تک قیامت نہیں آئے گی، اور جب ان 10 علامات کا ظہور ہو جائے گا تو پھر اب دنیا باقی بھی نہیں رہے گی، فوراً قیامت آ جائے گی. اور ان 10 نشانیوں میں آخری نشانی وہ آگ ہے جو یمن سے ظاہر ہوگی، شہر حضرموت قارع عدد سے، اور وہ پوری روئے زمین پر پھیل جائے گی اور لوگوں کو ہکا کر ارض محشر کی طرف لائے گی، جمع کرے گی. اور ارض محشر یہ شام کا علاقہ ہے، اور اس آگ کی کچھ خصوصیات بھی ذکر کی گئی تھی کہ وہ لوگوں کو جلائے گی نہیں، اس لیے کہ وہ جلانے کے لیے نمودار نہیں کی جائے گی، نہیں بھیجی جائے گی، بلکہ وہ لوگوں کو ہکا کر کے ارض محشر کی طرف لانے کے لیے بھیجی جائے گی. اس لیے جہاں لوگوں کو کھانے پینے کی ضرورت ہوگی لوگ رکیں گے تو وہ بھی وہاں ٹھہر جائے گی، جہاں لوگوں کو راحت و آرام کی ضرورت محسوس ہوگی اس کے لیے وہ لوگ ٹھہریں گے تو وہ بھی وہاں ٹھہر جائے گی. اور جب یہ آخری نشانی ظاہر ہو جائے گی تو پھر اب قیامت آ جائے گی. اور اس کی کیا صورت حال ہوگی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، مسلم شریف کی روایت ہے، حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما راوی ہیں، وہ کہتے ہیں: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ثم يرسل الله ريحا باردة من الشام. آپ یہ دیکھیں گے کہ قیامت کی نشانیوں کا جو ذکر ہے اور بھی بہت سارے مواقع پر شام کا اور یمن کا خاص طور پر ذکر ہے، شام کا یمن کا
خاص طور پر ذکر ہے. اس حدیث میں بھی کہا جا رہا ہے ثم يرسل الله ريحا بارده من الشام, یعنی جب قیامت کی دسو بڑی نشانیاں ظاہر ہو چکی ہوں گی تو پھر شام کی طرف سے اللہ تبارک و تعالی ایک خوشگوار ہوا بھیجے گے, ایک خوشگوار انتہائی پیاری اور سکون بخش ہوا بھیجے گے. فرمایا لا يبقى على وجه الارض احد في قلبه مثقال ذرة من خير او قال ايمان الا قبضته. روئے زمین پر اس وقت جتنے بھی اہل ایمان ہوں گے, چاہے کامل الایمان ہو اور چاہے ایمان کا کوئی ذرہ ان کے دل میں موجود ہو, وہ ہوا ان تک پہنچے گی اور ان کی روح قبض ہو جائے گی. اور یہ عذاب کے طور پر نہیں ہوگی بلکہ رحمت کے طور پر, یہ رحمت کے طور پر. چونکہ وقوع قیامت کا جو منظر ہے وہ انتہائی ہولناک, انتہائی پریشان کن اور گھبرا دینے والا. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا یا ایوہ الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, اے لوگو اپنے رب سے ڈرو. ان زلزلۃ الساعۃ, قیامت کا جھٹکا ایک بڑی چیز ہے, قیامت کا جھٹکا ایک بڑی چیز ہے. اور جس چیز کو اللہ تعالی عظیم کہے وہ کتنی عظیم ہو. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت, ماں کو اپنے دودھ پیتے بچے سے کتنا پیار ہوتا ہے, کتنی محبت ہوتی ہے کہ وہ کسی بھی حالت میں اس کو اپنے سینے سے جدا نہیں کرتی. طرح طرح کے مصائب, مشقتیں اور پریشانیاں وہ جھیل لیتی ہیں, لیکن اپنے بچے پر, خاص طور پر جب وہ معصوم ہو, دودھ پیتا ہو, تو اس پر کوئی آنچ نہیں آنے دے گی. لیکن قیامت کا جھٹکا, وقوع قیامت کا منظر اتنا ہولناک اور خطرناک ہوگا کہ مائیں اپنے دودھ پیتے بچوں سے غافل ہو جائیں گی. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما وتضع كل ذات حمل حملها, اور حمل والیاں شدت ڈر اور خوف کی وجہ سے اپنا حمل ضائع کر دیں. وترى الناس سكارى, اور لوگوں کو دیکھو گے جو بالکل حواس باختہ ہوں گے, مدہوش. وما هم بسكارى, جیسے کوئی آدمی پی لیتا ہے اور مدہوش ہو جاتا ہے, اپنے گرد و پیش کے ماحول سے بالکل بے خبر ہو جاتا ہے, یہ صورت حال ہو گئی رہتی, بالکل جیسے حواس باختہ ہے, نشے میں ہے, حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہو. وما هم بسكارى, پھرے گا کیوں ایسا ہوگا. ولكن عذاب الله شدید, اللہ کا عذاب اور یہ دلدوز واقعہ ہوگا ہی ایسا. چنانچہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مسلم شریف کی روایت ہے, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہے, لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الارض اللہ اللہ, قیامت اس وقت آئے گی جب روئے زمین پر کوئی اللہ کا نام لینے والا نہ ہو. جب تک کوئی ایک بھی اللہ کا نام لینے والا روئے زمین پر ہوگا اس وقت تک قیامت نہیں آئے. کیوں؟ اس لیے کہ دنیا کے عدم سے وجود میں آنے کا جو مقصد ہے وہ اللہ کی یاد, تعلق مع اللہ. اور جب یہ دنیا اس مقصد سے خالی ہو جائے گی تو پھر
اب اس کے باقی رہنے کا کوئی فائدہ نہیں. جیسے ٹیوب لائٹ یہاں لگی ہوئی, اس کا ایک مقصد, اگر یہ اپنا مقصد کھو دے تو آپ اس کو یہاں رہنے دیں گے؟ کوئی بھی چیز, اس کا ایک فائدہ ہوتا ہے, اس کا ایک مقصد ہوتا ہے. جب تک اس سے وہ فائدہ حاصل ہو رہا ہے, وہ مقصد پورا ہو رہا ہے, آپ اس کی حفاظت کرتے ہیں, اس کو اپنے پاس رکھتے ہیں. لیکن جب اس کا فائدہ ختم ہو جاتا ہے, مقصد کھو دیتی ہے وہ, تو پھر آپ اس کو اٹھا کے ردی کی ٹوکری میں ڈالتے ہیں. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب تک روئے زمین پر کوئی ایک بھی اللہ اللہ یعنی اللہ کا نام لینے رہے گا, تب تک قیامت نہیں آئے. اور کسی اللہ اللہ کہنے والے پر قیامت قائم بھی نہیں ہوگی. جب وقوع قیامت کا وقت آ جائے گا تو اللہ تبارک و تعالی اپنے ایمان والے بندوں کو بہت ہی محبت بھرے طریقے پر اپنے پاس بلا لے گا, تاکہ یہ وقوع قیامت کی جو خوف ہے, دہشت ہے, اور اس کی جو تکلیف ہے, اس سے ان کو دوچار نہ ہونا پڑے. اسی کو فرمایا, ثم يرسل الله ريحا باردة من الشام فلا يبقى على وجه الارض احد, نہیں باقی رہے گا روئے زمین پر کوئی جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہو, مگر یہ ہوا اس تک پہنچے گی اور اس کی وجہ سے اس کی روح قبض ہو جائے گی. اور فرمایا, حتی لو ان احدکم دخل فی کبد جبل لدخلته علیہ حتی تقبض. یہاں تک کہ اگر کوئی شخص پہاڑ کی کسی کھوہ میں بھی جا کے چھپ گیا ہوگا, کسی محفوظ سے محفوظ جگہ میں چلا گیا ہوگا, یہ ہوا وہاں بھی پہنچے گی اور اس کی روح قبض ہو جائے گی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, فیبقى شرار الناس, بدترین لوگ باقی رہ جائیں. چنانچہ بدترین لوگ کون ہیں؟ ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین فی نار جہنم خالدین فیہا اولئک هم شر البریہ. جو لوگ دولت ایمان سے محروم ہیں وہ بدترین خلائق ہیں. اولئک کالانعام, یہ چوپائے ہیں, جانور ہیں. بل هم اضل, بلکہ جانور سے بھی گئے گزرے ہیں. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جب سارے کے سارے اہل ایمان مر جائیں گے, یبقى شرار الناس, تو بدترین لوگ باقی رہ جائیں. اور پھر اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی کچھ صفات بیان فرمائی. پہلی صفت یہ بیان فرمائی, فی خفۃ الطیر. دوسری صفت بیان فرمائی, واحلام السباع, بے انتہا پھرتیلے ہوں گے, چست اور چاق و چوبند ہوں گے, بے انتہا ہوشیار اور چالاک ہوں گے, اور ان کے اندر درندوں کی صفت ہوں گے, انسانیت سے بالکل عاری ہوں گے, درندوں کی صفت ان کے اندر ہوگی, ہر طرف ظلم کا دور دورہ ہوگا, اور اپنے مقصد کو پورا کرنے کے لیے وہ کہیں بھی جا سکتے ہیں, کوئی بھی قدم اٹھا سکتے ہیں. تو فرمایا, درندوں کی صفت ہوگی, اور جیسے درندہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ ہرن ہے یا یہ جانور چھوٹا ہے, معصوم ہے, بچہ ہے, شیر ہے, چیتا ہے, غلط جانوروں کی جو صفت ہے درندوں کی, وہ ان کے اندر, اور اپنے اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے انتہائی چست ہوں گے, چالاک ہوں گے, چاق و چوبند ہوں گے, تیز ہوں گے. اسی کو فرمایا, فی خفۃ الطیر واحلام السباع لا يعرفون معروفا ولا ينکرون منکرا, بھلائی سے نامانوس ہوں گے اور برائی کو برائی نہیں جانیں گے, یعنی خیر اور شر کی تمیز چھن چکی ہوگی, صحیح کیا ہے, غلط کیا ہے,
अच्छा क्या है, बुरा क्या है, क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए, इन तमाम उमूर से बिल्कुल आरी हो चुके होंगे, खाली हो चुके होंगे। इसी को फरमाया ला यारिफून मारूफन वला युनकिरून मुनकरन फयतमस्सलु लहुम शैतान। एक रोज शैतान इंसान की शक्ल में बल्कि बहुत बड़े बुजुर्ग की शक्ल में उनके सामने आएगा और आता रहता है, आता रहता है। जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से मीटिंग हो रही थी कि भाई कोई फैसला कुन तजवीज मंजूर की जाए और ये रोज की खिटखिट खत्म की जाए। दारुल नदवा में बड़े बड़े कुरैश के बड़े बड़े कुफार इकट्ठा हुए, सोच रहे कोई कुछ राय दे रहा है, कोई कुछ राय दे रहा है, कोई कुछ राय दे रहा है, लेकिन किसी की राय पर इत्तेफाक नहीं हो रहा। बिल आखिर ये आया बड़ा सा पगड़ा बात करके और सफेद रीश बड़ी उम्र का, इसने आकर के एक राय दी और वो राय लोगों को इतनी पसंद आई, इतनी पसंद आई कि उसी पर इत्तेफाक हो गया और उसको रूह बामन लाने के लिए लोग आमादा तैयार हो गए। इसी तरीके से दुनिया में जब आदम अलैहिस्सलाम आए तो मुवाहिद थे, हजरत हव्वा मुवाहिदा थी और फिर इनसे जो बच्चे पैदा होते रहे वो बाप के मजहब पर, बाप माँ बाप की मिल्लत पर चलते रहे। लेकिन आगे जाकर के जो शिर्क और कुफ्र की बुनियाद पड़ी है उसको भी आमलन इंसान की शक्ल में आकर के इसने ये पट्टी बढ़ाई थी इंसान। इसी तरीके से लूत अलैहिस्सलाम के जमाने में जो एक बुराई वजूद में आई जिसका उससे पहले तस्वुर भी नहीं था। लूत अलैहिस्सलाम की कौम उस बुराई की मूजिद है। इस बुराई को कौम लूत में मुतारफ कराने वाला शैतान है और इंसान की शक्ल में आकर के उसने इस बुराई को मुतारफ कराया। तो यहां भी आएगा इंसान की शक्ल में आएगा और उनसे कहेगा अला तस्तहयून, तुम लोग बेहया और शर्म नहीं आती। तो लोग कहेंगे बताओ क्या कहना चाहते हो, फमा तअमुरूना, क्या आर्डर देते हो, क्या हुक्म देते हो। फयअमुरुहुम बिइबादतिल अवसान, चुनांचे वो उनको बुत परस्ती की दावत देगा, बुत परस्ती की तालीम देगा और वो दारुन रिज़्क़ुहुम, वो उसका इत्तबा करेंगे और उनके ऊपर फतुहात के दरवाजे खुले हुए होंगे। दारुन रिज़्क़ुहुम, हर चीज की फरावानी होगी। हसनुन आयशुहुम, और बज़ाहिर खुश आयश होंगे, खुशहाल होंगे, मौज और मस्ती की जिंदगी होगी। कोई दुख, कोई रंज, कोई परेशानी, गुरबत, तंगदस्ती, फ़क्र फाका नाम की कोई चीज नहीं होगी। अपनी इसी जिंदगी में मस्त होंगे, इसी जिंदगी में मस्त होंगे। अल्लाह ताला का हुक्म होगा किसको, हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम को। ये हदीस सुनाऊं आपको, तिर्मिज़ी शरीफ की रिवायत है, हजरत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दावी है, कहते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कैफ अनअमु وصاحب الصور قد التقمه وأصغى سمعه وقنا جبهته، मैं क्यों कर खुश और बेगम रह सकता, मैं खुश और बेगम कैसे रह सकता जबकि मुझे मालूम है कि साहिब सूर हजरत इसराफील वो सूर को अपने मुंह में लिए हुए। وأصغى سمعه और हमतन हमरे रब की तरफ मुतवज्जे, वकाना जबहतहु और उनकी पेशानी झुकी हुई है, खमीदा है अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तामील के लिए। सूर मुंह में है और हमतन
اللہ کی طرف متوجہ ہیں اور اللہ تعالیٰ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے بالکل آمادہ اور تیار ہے. بتائیں جب صورتحال یہ ہے تو میں بے غم کیسے رہ سکتا ہوں, خوش کیسے رہ سکتا ہوں, مطمئن اور آسودہ حال کیسے رہ سکتا ہوں؟ یہ کس نے کہا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے. ینتظر متى یؤمر بالنفخ, کہ صاحب سور حضرت اسرافیل بس سراپا منتظر ہیں کہ کب انہیں حکم دے دیا جائے سور میں پھونک مارنے کا. فقالوا یا رسول اللہ, تو صحابہ نے کہا اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ ہمیں کیا حکم دیتے ہیں اس قسم کی صورت حال میں؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قولوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل, کہو ہمارا اللہ ہمارے لیے کافی ہے, ہمارا اللہ ہمارے لیے کافی ہے, وہ ہمارا کارساز ہے, وہ ہمارا محافظ ہے, وہ ہمارا معاون ہے. ونعم الوکیل, اور وہ تو بہترین کارساز ہے. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ حضرت اسرافیل کو سور میں پھونک مار دینے کا حکم دے دیا جائے اور لوگ اپنے کام دھام میں مشغول ہوں گے, تاجر اپنی تجارت میں ہوں گے, زارع اور کاشتکار اپنی زراعت اور کاشتکاری میں ہوں گے, ملازم اور نوکر اپنی ملازمت اور نوکری میں ہوں گے, جانور والے اپنے جانور کی خدمت میں ہوں گے, اس کے سار کی صفائی وغیرہ میں لگے ہوئے ہوں گے, لپائی پتائی کر رہے ہوں گے, کپڑا بیچنے والا کپڑا دکھا رہا ہوگا کھول کر, خریدنے والے اس کو دیکھ رہے ہوں گے. چنانچہ سور میں پھونک مار دی جائے گی, فلا يسمعه احد الا اصغى ليتا ورفع ليتا, جو کوئی بھی اس آواز کو سنے گا وہ ایک طرف کو جھک جائے, وہ ایک طرف کو جھک جائے. نہ کسی کو یہ مہلت ملے گی کہ کسی سے کچھ کہہ سکے, کسی سے کچھ پوچھ سکے, حتیٰ کہ جس نے بیچنے کے لیے دکھانے کے لیے اپنا کپڑا کھول رکھا ہے وہ اس کو سمیٹ بھی نہیں پائے گا, اور جس نے خریدنے کے لیے دیکھ لیا ہے وہ پیسے نہیں دے پائے گا. اگر جانور کا دودھ نکالنے کے لیے گیا ہے تو دودھ نہیں نکال پائے گا, جو جہاں ہے وہیں بجھ جائے گا. اس کی تعبیر یہاں کی ہے اصغى ليتا ورفع ليتا, کہ ایک طرف کو جھک جائے گا اور ایک طرف کو اٹھ جائے گا. اور اس آواز کو سب سے پہلے کون سنے گا؟ سور کی آواز کو. سور میں جب پھونک ماری جائے گی تو اس کا سب سے پہلے اثر کس پر ہوگا؟ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا اول من يسمعه, سور کی آواز سے سب سے پہلے جو متاثر ہوگا, سب سے پہلے اس کو جو سنے گا, رجل یلوط حوض ابلہ, وہ شخص ہوگا جو مٹی سے اپنے اونٹ کے حوض کو لیپ رہا ہوگا. اس کے رہنے کی جو جگہ ہوتی ہے, اس کے کھانے کا جو برتن ہوتا ہے, اس کی صفائی فائی میں لگا ہوگا. فَيَسَاقُ, چنانچہ وہ بے جان ہو کر گر جائے گا. وَيَسَاقُ النَّاسُ, اور لوگ بھی بے جان ہو کر گر جائیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اپنے وقت میں, حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں, بیہقی کی روایت ہے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا مثل هذه الدنيا مثل ثوب شق من اوله الى اخره, کہ یہ دنیا آدم سے وجود میں لائی گئی اور اپنی زندگی کی انتہا کی طرف روا دوا ہے, اور اب اس کی زندگی کتنی باقی ہے؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو ایک مثال کے ذریعے سے سمجھا. فرمایا جیسے کپڑا ہو اور کپڑا شروع سے اخیر تک پھاڑ دیا گیا, صرف اخیر میں چند سوت لگے ہوئے ہیں, اخیر میں صرف چند سوت باقی ہیں کہ ایک جھٹکا لگے تو وہ الگ ہو جائے. ف
फरमाया कि जैसे कपड़ा उसको फाड़ दिया गया, शुरू से आखिर तक फाड़ दिया गया, सिर्फ चंद सूत बाकी हैं, एक झटके की ज़रूरत है, फरमाया इसी तरीके से दुनिया अपनी जिंदगी के अय्याम गुजार चुकी है और जैसे उस कपड़े के चंद सूत बाकी हैं, इसी तरीके से इस दुनिया की जिंदगी की चंद सांसें बाकी हैं जो एक झटके में खत्म हो जाए। एक हदीस समाप्त फरमाए, मुसनद अहमद की रिवायत है और तिर्मिज़ी में भी मौजूद है, حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سره ان ينظر الى يوم القیامت کانه رأی عین، جو یہ چاہتا ہو کہ وہ وقوع قیامت کا منظر اپنی کھلی آنکھوں دیکھے، وقوع قیامت، قیامت کیسے قائم ہوگی، क्या मंजर होगा, क्या सूरत हाल होगी, अगर कोई उसको अपनी आंखों से देखना चाहता है, फलियकरा इदा शम्स कुविरत, तो उसे चाहिए कि सूरह तकवीर को पढ़े, इदा शम्स कुविरत व इदा नुजूम कदरत व इदा जिबाल सुयरत व इदा इशार उत्तिलत। फरमाया जो शख्स وقوع قیامت کے منظر کو اپنی کھلی آنکھوں دیکھنا چاہتا ہے، اسے چاہیے اذا الشمس کورت کو پڑھے، اسے چاہیے اذا السماء فطرت کو پڑھے، اسے چاہیے اذا السماء شقت کو پڑھے۔ اب یہ اذا الشمس کورت میں ہے کیا؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اذا الشمس کورت، جب سورج کو لپیٹ دیا جائے، وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ، اور جب ستارے ٹوٹ پڑیں گے، جھڑ پڑیں گے، وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ، اور جب پہاڑ کو چلا دیا جائے گا۔ آج آپ پہاڑ کو دیکھیں، کبھی سورج کے اندر تغیر دیکھا، کبھی ستاروں کو جھڑتے ہوئے دیکھا، کبھی پہاڑوں کو چلتے ہوئے دیکھا؟ فرمایا جب قیامت قائم ہوگی، سور میں پھونک ماری جائے گی، تو یہ صورت حال، ستارے کو، سورج کو لپیٹ دیا جائے گا، ستارے جھڑ پڑیں گے اور پہاڑوں کو چلا دیا جائے گا۔ پہاڑ اپنی جگہ پر کس طرح راسخ ہیں، جمے ہوئے ہیں، کہ ان کو ہلانا، ان کو حرکت دینا دنیا کی کسی طاقت، دنیا کی کسی کے بس کی بات نہیں۔ لیکن اس وقت کیا ہوگا؟ جیسے روئی کے گالے اڑتے پھرتے ہیں، بے وزن و بے قیمت ہوتے، اس طریقے سے بڑے بڑے پہاڑ ہوں۔ وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ، اور جب 10 ماہ کی گابھن اونٹنیاں چھوٹی پھر رہی، یعنی جس مال کے لیے، جس دولت کے لیے آدمی مارنے اور مرنے پر تل جاتا ہے، وہ اتنا ہولناک منظر ہوگا کہ آدمی اپنے قیمتی قیمتی اموال سے بالکل بے خبر اور غافل ہو جائے۔ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ، اور جس دن وحشی درندے اکٹھا کر دیے جائیں۔ آج شیر کو دیکھ کر کے ہرن کیا کرتا ہے؟ بھاگتا ہے۔ درندوں کو دیکھ کر کے دوسرے جانور کس طرح بھاگتے ہیں؟ لیکن وہ ایسا منظر ہوگا، ایسا منظر ہوگا کہ یہ ہوش بھی سب کو ختم ہو جائے گا کہ یہ کون ہے اور اس سے مجھ کو کیا نقصان پہنچ سکتا ہے، یہ کیا ہے اور اس سے مجھے کیا فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ کچھ بکری، شیر، لومڑی، بھیڑیے، ہرن، اتنا خوف ہوگا، اتنا خوف ہوگا کہ سب اکٹھا ہوگا اور کوئی کسی بھی طرف نظر اٹھا کے بھی نہیں دیکھے۔ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، یہ جو آج سمندر ہے جس کی موجوں اور لہروں کو دیکھ کر کے ہم لطف اندوز ہوتے ہیں اور اس منظر کو دیکھنے کے لیے سمندر کے کنارے جاتے ہیں، یہ پوری کی پوری سمندر کا پانی آگ میں تبدیل کر دیا جائے۔
هي آگ ہی آگ. وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْ، اور لوگ جوڑے جوڑے بنا دیے جائیں گے. لوگ جوڑے جوڑے بنا دیے جائیں گے، یہ میدان محشر کا منظر ہے. مشرکوں کو ایک طرف کر دیا جائے گا، آج تو دنیا میں گڑبڑ ہے سب، یہودیوں کو ایک طرف کیا جائے گا اور عیسائیوں کو ایک طرف کیا جائے گا، مشرکوں کو ایک طرف کیا جائے گا، مجوسیوں کو ایک طرف کیا جائے گا، دہریوں کو ایک طرف کر دیا جائے گا، اہل ایمان کو ایک طرف کیا جائے گا. وامتاز اليوم ایها المجرمون، دنیا میں تو ملے جلے تھے، گڑمٹ تھے، پتہ نہیں چلتا تھا، آج یہاں الگ ہو جاؤ. جو باوفا ہے، فرما بردار ہے، وہ ایک طرف ہو جائے، جو بے وفا ہے، نمک حرام ہے، بے ایمان ہے، وہ الگ الگ ہو جائے. وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ، اور جس دن زندہ دفن کی ہوئی بچیوں سے پوچھا جائے گا کہ کس جرم میں تمہیں قتل کیا گیا تھا. یہ جو سورۃ تکویر ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے کچھ منظر تو وہ بیان کیا ہے جو نفخہ اولیٰ کے بعد ہوگا، یہ پہلی مرتبہ سور پھونکا جائے گا، کیا صورتحال ہوگی اس کو بیان کیا ہے، اور پھر کچھ اس منظر کو بیان کیا ہے جو نفخہ ثانیہ کے بعد پیش ہے، حساب کتاب وغیرہ. وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، اور جب صحیفے کھول دیے جائیں گے، سب کا نام عمل اس کے ہاتھوں میں دے دیا جائے گا، اور یہ کھول دیا جائے گا کس نے کیا کیا ہے، کس کے پاس کیا ہے. وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ، اور جب آسمان سے چھلکا اتار دیا جائے گا، جیسے جانور کو ذبح کیا جاتا ہے، اس کی کھال کھینچ لی جاتی ہے، یہی معاملہ آسمان کے ساتھ ہوگا. وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ، اور جب جہنم بھڑکائی جائے گی. وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ، کس کے لیے بھڑکائی جائے گی؟ مشرکوں کے لیے، کافروں کے لیے. اور جب جنت کو قریب کر دیا جائے گا، کس کے قریب کر دیا جائے گا؟ اللہ تعالیٰ کے باوفا اور فرمانبردار بندوں اور بندیوں کے. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ، تو ہر ایک جان لے گا کہ کیا لے کر کے وہ آیا ہے، کیا لے کر کے آیا ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو وقوع قیامت کا منظر اپنی کھلی آنکھوں دیکھنا چاہتا ہے، وہ سورہ انفطار کو پڑھ لے. اِذَا السَّمَاءُ انفطرت، جب آسمان پھٹ جائے گا. وَإِذَا الْكَوَاكِبُ انتثرت، اور جب ستارے جھڑ پڑیں گے. وَإِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ، اور جب سمندروں کو ابال دیا جائے گا. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ، اور جب قبریں اکھیڑ دی جائیں گی اور قبروں میں مدفون لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ، اور ہر ایک جان لے گا کہ اس نے کیا آگے بھیجا اور کیا پیچھے چھوڑا، کیا آگے بھیجا اور کیا پیچھے چھوڑا. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص وقوع قیامت کے منظر کو اپنی کھلی آنکھوں دیکھنا چاہتا ہے، اسے چاہیے سورہ انشقاق کا مطالعہ کر لے. اِذَا السَّمَاءُ انشَقَّتْ، جب آسمان پھٹ پڑے گا. وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، اور وہ اپنے رب کا حکم مان لے گا، اور اسے حق ہے کہ اپنے رب کا حکم مانے. آج تک کسی نے آسمان میں کسی طرح کا کوئی تغیر، کوئی تبدیلی، کوئی نقص، کوئی خلل دیکھا جب سے یہ وجود میں آیا تھے؟ لیکن اللہ کا حکم ہوگا تو یہ آسمان جس کے اندر کوئی نقص نہیں، کوئی فطور نہیں، کوئی خلل نہیں، وہ پھٹ جائے. وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ، اور جب زمین کو کھینچ کر کے بڑھا دیا جائے گا. وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَخَلَّتْ، اور زمین کے اندر جو کچھ ہے، زمین اس کو کیا کرے گی؟ باہر کر دے گی. اور زمین میں ہے کیا؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر اب تک جتنے آئے ہیں وہ کہاں گئے؟ جو دفن کیے گئے وہ بھی زمین کے اندر گئے، جو جلا دیے گئے وہ بھی زمین کے اندر گئے، جو بہا دیے گئے وہ بھی زمین کے اندر گئے، سب زمین کے اندر. ایک مخلوق اللہ کی جن ہے، وہ انسانوں سے بھی پہلے سے ہیں، وہ سب کہاں گئے؟ سب زمین کے اندر ہیں. تو وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ، اور زمین اپنے رب کا حکم مان لے گی، اور اسے حق ہے کہ وہ اپنے رب کا حکم مانے.
يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. أي إنسان تو اپنے پروردگار کے پاس پہنچنے تک مسلسل کسی محنت میں لگا رہے گا. چنانچہ یوم پیدائش سے لے کر حالتیں بدلتی رہتی نہیں بدلتی رہتی, انسان کی پوری زندگی کسی نہ کسی کوشش میں خرچ ہوتی ہے, خیر میں یا شر میں, خیر میں یا شر میں. اللہ تعالیٰ کی عبادت و بندگی میں, اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری میں, یا اللہ کے غیر کی عبادت و بندگی میں, اللہ کے غیر کی اطاعت و فرما برداری میں, بہرحال کوئی انسان ناکارا اور بیکار نہیں بیٹھا ہوا ہے, اس کی پیشانی کہیں نہ کہیں جھک رہی ہے, وہ کسی نہ کسی کی عبادت اور بندگی کر رہا ہے, کسی نہ کسی کی مان رہا ہے, اور سب کو جانا کہاں ہے؟ فملاقی اللہ سے ملنے والے. اسی کو کہا کل نفس ذائقت الموت, ہر ذی روح ہر متنفس جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے. تو کیا مر گئے تو ختم ہو گئے؟ ثم الینا ترجعون, پھر سب ہماری طرف لوٹائے جائیں. پھر کیا کریں گے آپ؟ توفون اجورکم یوم القیامہ, جس نے جو کچھ کیا ہے اس کے مطابق اس کے ساتھ معاملہ کیا جائے گا. یہ وقوع قیامت سے متعلق چند آیات اور چند احادیث ہیں, لیکن یہ بہت وسیع مضمون ہے. قرآن کریم کی کوئی سورت بھی اس مضمون سے خالی نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سے ارشادات ہیں جس سے ہمیں یقین کرنا چاہیے کہ قیامت آگے رہے گی, قیامت آگے رہے گی, اور پھر قیامت کے بعد کیا کچھ ہوگا اس تعلق سے قرآن و حدیث میں جو کچھ کہا گیا ہے اس سے ہم میں سے ہر ایک کو گزرنا ہے. اللہ تعالی ہمیں کتاب و سنت کی روشنی میں قیامت کے تعلق سے اور ما بعد قیامت کے تعلق سے جو باتیں کہی گئی ہیں بتائی گئی ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا یقین عطا فرمائے, اور اس یقین کے تقاضوں پر جو عمل کرنا ہے وہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری اس دنیا اس زندگی کو بھی کامیاب اور بامراد بنائے, اور اس کے بعد جو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہے کبھی ختم نہ ہونے والی ہے, جہاں کی کامیابی ہمیشہ ہمیشہ کی کامیابی, جہاں کی ناکامی ہمیشہ ہمیشہ کی ناکامی ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں بھی اپنے فضل سے اپنے کرم سے کامیاب اور بامراد بنائے. ہر قسم کی ناکامی اور نامرادی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے, ہر قسم کی شقاوت اور بدبختی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے, ہر قسم کی سعادت اور خوشبختی ہمارا مقدر بنائے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانك اللہم وبحمدك, ونشهد ان لا الہ الا انت ونستغفرك ونتوب إليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.